اور آپ لوگ احتجاج پر احتجاج کرتے ہیں, کس طرح چلے گا؟ قوم کا پیسہ اسی طرح ضائع ہوتا جائے گا؟ اگر نیشنل اسمبلی سیشن اتنا مہنگا ہے تو پھر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ لیڈر آف دا ہاؤس موجود ہوگا, اپنا سیلری لیتا ہے اور آج تک گوسٹ امپلائی بنا پھرتا ہے, آتا ہی نہیں ہے. ان کو ہر سیشن میں آنا چاہیے, خود جواب دینا چاہیے. اور ہم کون سا احتجاج کر رہے تھے؟ کل حکومت احتجاج کر رہا ہے. حکومت کا کام کرنا ہوتا ہے اور اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ ہم احتجاج کریں. یہ ہمارا تو رسپانسبلٹی ہے. اور مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, جب میں انگریزی میں بات کرتا ہوں تو یہ تو ڈیسک تھمپنگ کرتا ہے, جب میں اردو میں بات کرتا ہوں ان کا چیخیں نکلتے ہیں. سر وہ بدراج